रुशाल जब हॉल में आई थी और वो सब की तरफ बढ़ी, रुशाल ने रुबाब को देखते सहमते हुए नजरें झुकाई थीं। एकदम जर बेगम रुशाल के गले लगी। मुबारक हो मेरी रुबाब, तुम माँ बनने वाली हो। मेरा आलियान और तुम आखिर माँ बाप के ओहदे पर फाइज होने जा रहे हैं। ये सुनते जहाँ दादी जान ने तासुब से सर हिलाया था, वहीं रुशाल की आंखों से आंसू गिरे थे, लेकिन वो फिर भी मुस्कुराई थी। वो जानती थी ये बच्चा सिर्फ उसका नहीं, रुबाब बेगम का भी था। वो रुबाब का दुख समझती थी और खुश थी कि उसके बच्चे की दो माँ होंगी। रुबाब उसकी दूसरी माँ होगी। एकदम नवाब आलियान की दमदार आवाज़ गूंजी थी। सही बोला मॉम, मेरे बच्चे की एक नहीं दो माँ हैं अब। ये बोलते अपनी छोटी बेगम को देखते रुबाब को अपनी बाहों में भर गए थे। मुबारक हो रुबाब। खैर मुबारक आलियान, वो आंखों में नकली आंसू लाते बोली। आखिर हमारा बेटा आ रहा है। नवाब आलियान इतना सा ही बोले थे। अब उनकी गहरी नज़रें अपनी छोटी बेगम पर जमी थीं, जो थकी थकी सी लग रही थी। अब नवाब आलियान का अपनी छोटी बेगम को कमरे में लेकर जाकर अपनी आगोश में भरकर सुलाने का इरादा था। नवाब आलियान रुबाब के माथे पर लब रखते बोले, तुम्हें भी मुबारक हो बच्चे की बड़ी मामा। रुशाल, जिसके रुखसार आंसुओं से सजे थे, दिल ही दिल में वो खुश होते हुए बोली, ये मैं और रुबाब बीबी का भी बच्चा है। अच्छा है। नवाब जी का बच्चा दो माओं के आगोश में पलकर बड़ा होगा। छोटी बेगम, अब आप थक गई होंगी, कमरे में चलें। नवाब आलिया ने रुशाल के पास जाते अपना हाथ आगे किया था। जी। रुशाल उठकर खड़ी होने ही लगी थी, पर उससे पहले ही नवाब आलियान सबके सामने पूरे हक से उसको अपनी बाहों में भरते उठा गए थे। जहाँ रुबाब ने हसद में दांत पीसे थे, जर बेगम को तो ऐसा लगा था कि उनका बेटा इस उम्र में जन मुरीद बनता जा रहा था। रुबाब के लिए तो जन मुरीदी कमरे की हद तक थी, लेकिन रुशाल के लिए तो पूरी हवेली के सामने ही होने लगी थी। अब वो दिल ही दिल में अहद कर चुकी थी कि वो अपनी भांजी का हक इस बेनस्ल लड़की को छीनने नहीं देंगी। जल्दी ही वो उसको वारिस देने के बाद चलता करेंगी। वहीं दादी जान, जो इस हसीन जोड़े की बलाएं लेते ही नहीं थक रही थीं, अपने पोते के लिए ऐसे तो हसीन, कमसन और एक घरेलू लड़की की ख्वाहिशमंद थीं। रुशाल उनके दिल में एक ख़ास मकाम बना चुकी थी, अपनी साफ गोई दिल और खूबसूरत सीरत की वजह से। नवाब आलियान अली ख़ान रुशाल को अपनी बाहों में भरकर कमरे में दाखिल हुए। रुशाल के दोनों हाथ उनके गले का हार बने हुए थे। नवाब आलियान, जिनकी नज़रें बस अपनी छोटी बेगम पर थीं, वहीं रुशाल की नज़रें कब से झुकी हुई थीं और चेहरा सुर्ख पड़ा हुआ था, जिनमें आंसुओं की आमेज़िश थी। एक टांग से दरवाज़ा बंद करते रुशाल को बेड की तरफ लेकर बढ़े और आराम से इसको बेड पर लिटाया। पीछे उसके कुशन लगाने ही लगे कि एकदम से रुशाल बोली, उनका हाथ पकड़कर, प्लीज़ नवाब जी, आप ये सब ना करें। आप शौहर हैं मेरे। तो क्या हुआ, तुम मेरी बीवी हो। शौहर के भी कुछ हकूक़ हैं जो उसको अदा करने चाहिए, और मैं पूरी कोशिश करूँगा कि कभी तुम्हारे, रुबाब के या हमारे बच्चे के हकूक़ से रोगर्दानी नहीं करूँ। ये बोलते रुशाल के बिल्कुल सामने बैठते, उसके माथे पर लब रखते बेहद मिठास से भरपूर एहतरामी लहजे में बोले थे, शुक्रिया छोटी बेगम, मुझे मेरी ज़िंदगी का हसीन तोहफ़ा देने के लिए, मुझे बाप बनाने के लिए। रुशाल एकदम उनके सीने से लगी थी। पता है नवाब जी, मुझे अजीब सा लग रहा है। मैं और मामा। नवाब आलियान ने उसको पीछे करते उसका चेहरा अपने हाथों में भरते बोले,
ہاں مجھے بھی یقین نہیں آ رہا، ایک بچی ایک بچہ پیدا کرنے جا رہی ہے، مطلب کیا ہے آپ کا؟ روشال آنکھیں ترچھی کر کے کیوٹ سا پیس بنا کر بولی، مطلب یہی، جو بچی نیوز آنے سے پہلے میرے کپڑے فولڈ کرتی پتہ نہیں کیا کیا بڑبڑا رہی تھی۔ کیا کیا بولا تھا آپ نے مجھے؟ نواب عالیان نے روشال کے تاثرات کا مزہ لیتے آئی بروز جھکا کر بولا۔ ایک دم روشال کے سرخ تک کر انار بنے تھے، اس کو ہلکا ہلکا یاد آیا تھا کہ وہ کیا کیا بول رہی تھی۔ بولے نا چھوٹی بیگم، روشال کا چہرہ تھوڑی سے پکڑتے اوپر کیا اور اس کی ہیزل بلو آنکھوں میں دیکھتے بولے، وہ میں نے تو کچھ نہیں بولا۔ اس کی آنکھوں میں سراسیمگی سی پھیلی تھی، وہ کیسے اتنا بے باک بول گئی تھی؟ ایک دم نواب عالیان اپنی چادر اتارتے روشال کے بے حد قریب ہوئے اور اس کی ریڈ شارٹ نکال کر بیڈ پر اچھالی۔ اندر سے وہ تقریباً بکھری ہوئی تھی، گلے کے بٹن اوپر کے دو کھلے ہونے کی وجہ سے اس کی رعنائیاں چھلک چھلک کر باہر آ رہی تھیں۔ ریڈ اسٹرپ جو کندھوں سے نظر آ رہے تھے اور باریک پردہ اندر کا دل کے مقام کے پاس کی رعنائیوں پر نواب عالیان کی آنکھوں کے لیے عیاں تھا۔ سنیں نواب جی، روشال ڈرتے ہوئے بولی۔ اس وقت نواب عالیان کی خمار بھری نظریں دیکھ کر اس کا دل منہ کو آیا تھا۔ کیا چھوٹی بیگم، ابھی کچھ دیر میں آپ کو پریکٹیکل بتاؤں گا کہ کیسے میں نے آپ کے اندر اپنا انش ڈالا۔ اس کی نازکی پر جھکے ایک دم روشال کو ہلکا سا پیچھے کھسکی۔ نواب جی، اب کیسے یہ سب بچہ ہے پیٹ میں؟ اپنے پیٹ پر وہ ہاتھ رکھتے ہوئے بولی تھی۔ تو کیا ہوا؟ بچہ ہوتے ہوئے بھی بھرپور پیار کر کے پریکٹیکل بہت کچھ بتایا جا سکتا ہے۔ یہ بولتے نواب عالیان اور زیادہ روشال پر جھکتے اس کو اپنے نیچے محصور کرتے۔ روشال کی اناری فراک کے اوپر کے پہلے دو بٹن کھول چکے تھے۔ روشال جو پھٹی پھٹی اپنی خوبصورت ہیزل بلو آنکھوں سے اپنے مجاز خدا کو دیکھ رہی تھی، جو شاید اس حالت میں بھی اس کو چھوڑنے والے نہیں تھے۔ نواب جی، وہ روشال نے ان کی بے باکیوں کو روکنا چاہا، ان کے ایک کندھے پر ہاتھ رکھ کر۔ چھوٹی بیگم، نواب عالیان برفیلے لہجے میں مخاطب ہوئے۔ روشال سہمی ہوئی سی بولی تھی کیونکہ وہ جانتی تھی کہ اس کا جھٹکنا نواب جی کو کبھی پسند نہیں تھا۔ بے شک وہ پیار نہیں کرتے اس سے، لیکن روشال ایک فرما بردار بیوی کی طرح اپنا ہر حق ادا کرتی تھی۔ وہ کبھی نواب عالیان کو اپنے قریب آنے سے نہیں روکتی تھی، ان کا بھرپور ساتھ دیتی تھی غربت کے لمحات میں۔ ہاں، پہلے جیسی نہیں رہی تھی روشال، مطلب ہر بات معصومیت میں اپنے شوہر سے کر جانا۔ جتنا وہ اس رشتے میں آگے جاتی رہی تھی، اتنا ہی ٹھہراؤ اس کے اندر آتا جا رہا تھا۔ اس نے اپنی خواہشات پر قابو پانا سیکھ لیا تھا، پر دل ابھی تک نواب جی کے عشق میں ڈوبا ہوا تھا۔ کتنی دفعہ بولا ہے بیگم، جھٹکا مت کیا کریں۔ آپ کی فرما برداری تو ہمیشہ سے میرے دل میں اترتی آئی ہے۔ روشال کی آنکھوں میں آنسو ٹھہرے تھے۔ ذرا سا بھی نواب عالیان کا سردانداز آج اس کے دل پر لگا تھا، یا اس کی طبیعت تبدیل ہو رہی تھی، یہ وجہ تھی۔ اپنی چھوٹی بیگم کی آنکھوں میں آنسو دیکھتے نواب عالیان نرم ہوئے تھے۔ وہ اب کہاں دیکھ سکتے تھے روشال کو روتا ہوا؟ اب سامنے بیٹھی اپنی پسندیدہ لڑکی کے پیٹ میں ان کا انش، ان کا خون، ان کی نسل پرورش پا رہی تھی۔ چھوٹی بیگم، روشال کے آنسو پوچھتے وہ بولے اور روشال جو انہی کو دیکھ رہی تھی، پلیز، آئی ایم سوری میری گڑیا۔ یہ بولتے اپنے دہکتے لب روشال کی آنکھوں پر رکھ گئے تھے۔
रोशाल जो मासूम सी आंखों से उन्हें देख रही थी। नवाब आलिया ने रोशाल का चेहरा अपने हाथों में भरा। प्लीज़ छोटी बेगम, मुझे झटका ना करें। खुद से पता है आप मेरा सुकून, मेरा करार बनती जा रही हैं। आप जब जब हल्का सा भी मुझे पीछे करती हैं, मेरा दिल करता है कि मैं आप में समा कर आपको बताऊं कि आप मेरे लिए क्या मायने रखती हैं। वो नवाब जी। एकदम रोशाल ने अपने आलियान खान का फेस अपने दूधिया हाथों में भरा था और आंखों में नरमी लिए बोली, मैं आपको कभी नहीं झटक सकती। आप क्या हैं मेरे लिए वो मैं ही जानती हूँ। मैं मर भी रही होंगी तब भी मैं एक लम्हे के लिए भी आपको अपने आप से दूर ना करूँ। वो तो बस। ये बोलते अपनी पलकें झुका गई थी। क्या हुआ छोटी बेगम? नवाब आलिया ने रोशाल का चेहरा थोड़ी से पकड़कर ऊपर किया था। वो नवाब जी, क्या मैं बस आपका सुकून हूँ? ये अल्फाज निकालते रोशाल ने नवाब आलियान की आंखों में गहराई से झांका था, बहुत सी उम्मीदें लेकर। नवाब आलियान को अपना दिल इन नीली झील सी आंखों में डूबता महसूस हो रहा था। वो बहुत कुछ कहना चाहते थे कि वो क्या क्या महसूस करने लगे थे, लेकिन अभी तक नवाब आलियान अपने एहसासात से सही तरह वाकिफ नहीं थे। बोले ना नवाब जी। उनकी कमीज़ को ऊपर से पकड़ते अपने बहुत करीब खींचा था। अब दोनों के चेहरों में 1 इंच का भी फासला नहीं था। मैं वो छोटी बेगम, कैसे बताऊं कि आप मेरे लिए क्या? अभी थोड़े अपने और एहसासात का इजहार करते एकदम कमरे का दरवाज़ा ज़ोर से बजा था। नवाब आलियान और रोशाल, जो इस वक्त दोनों एक दूसरे के इतने करीब आए हुए थे, एकदम पीछे हुए। रोशाल ने एकदम उनकी कमीज से हाथ उठाए थे। मैं देखता हूँ छोटी बेगम, आप सही तरह से दुपट्टा लें। एक हाथ से रोशाल की कमीज के दोनों बटन बंद करते, खुद की भी कमीज सही करते वो दरवाजे की तरफ बढ़े। रोशाल, जो अच्छी तरह चादर लेते अपना हुलिया ठीक करने लगी थी, जैसे ही नवाब आलियान ने दरवाज़ा खोला, सामने ही शम्सा खड़ी थी। क्या बात है? इस वक्त उनको नौकरानी का आना अच्छा नहीं लगा था। वो वो नवाब साहब, सरताज बेगम आपको बुला रही हैं। आता हूँ। ये बोलते दरवाज़ा बंद करते वो रुशाल की तरफ बढ़े थे, जो नवाब आलियान को ही देख रही थी। वो रुशाल का चेहरा हाथों में भरते बोले, छोटी बेगम, मैं शम्सा के हाथ दूध, अंडे और आपकी पसंद का सारा शाही नाश्ता भिजवाता हूँ। आप कर लीजिएगा। अपना और हमारे बच्चे का ख्याल रखें। मैं बस मॉम की बात सुनकर आता हूँ, ठीक है? नवाब आलियान जाने के लिए मुड़ने ही लगे थे कि रुशाल ने हल्का सा बेड पर आगे होते उनका हाथ पकड़ा था। क्या हुआ छोटी बेगम? वो वो नवाब जी, जल्दी आइएगा। मुझे आपके सीने पर सर रख के सोना है। बहुत आस और मासूमियत भरे लहजे में फरियाद की गई थी। जितना वो खुश थी, इतना इस नए सफ़र में डरी हुई भी थी। सब कुछ नया जो था। इस वक्त रुशाल को अपने हमसफ़र की ज़रूरत थी, इसीलिए छोटी सी रुशाल जैसे कोई भी ख्वाहिश जाहिर करने से ख़ुद को रोक रखा था नवाब आलिया के सामने। पर आज वो ना चाहकर भी उनके वक्त की दरख्वास्त कर बैठी थी। मैं आता हूँ, बस रुको तुम। उसके माथे पर लब रखते, आरिस पर हाथ रखते हम गो हुए थे। अपना ख्याल रखो, मैं आया। ये बोलते वो बाहर चले गए थे। वहीं रुशाल कंबल ओढ़ते लेटी सीलिंग को देखने लगी थी। अब सब नवाब जी के वापस आने का वक्त गिन रही थी। मैं बस आपका सुकून हूँ, तो मैं आपका सुकून ही बन जाऊंगी। ये बोलते अपने पेट पर हाथ रखा था। शुक्र खुदा का जो तुम मेरे पेट में आए। अगर तुम नहीं आते तो तुम्हारी दादी मुझे तुम्हारे पापा की ज़िंदगी से निकाल देती। मैं बहुत मोहब्बत करने लगी हूँ अपने नवाब जी से। कभी ऐसा लम्हा दुनिया ने
کبھی ایسا لمحہ آیا دنیا نے ان کو مجھ سے دور کرنا چاہا، تو اس سے پہلے وہ مجھے خود سے دور کریں، میں خود ان سے دور بھاگ جاؤں گی اور ان کا انش ان کو دے کر جاؤں گی جو میرا بھی ہے۔ لیکن مجھ سے زیادہ اس پر نواب جی کا حق ہے، ماں ہوں اس کی، پر رباب بیگم بھی اس کی ماں ہی ہے شاید۔ رباب بیگم میری جگہ ہوتی وہ بھی ایسا ہی کرتی۔ اپنے پیٹ پر ہاتھ رکھتے بولی، آواز میں بے حد درد اور آنسو کی آمیزش بھی گھلی ہوئی تھی۔ درد سے دل چور تھا۔ ابھی تو چھوٹی سی روشال کو ماں بننے کے معنی سمجھ میں آنا تھا کہ ماں بننا کیا ہے۔ آج تو وہ آرام سے بول گئی تھی، وہ اپنے جسم کے انش کو دے دے گی، پر اس بات کا جلد ہی احساس ہونا تھا کہ اپنے جسم کے حصے کو الگ کرنا اتنا آسان نہیں ہوتا۔ ایک ماں مر کر بھی اپنی اولاد کو نہیں چھوڑ سکتی۔ یک طرفہ محبت کتنی ظالم چیز ہے، اس کا اندازہ روشال کو بہت خوب ہو گیا تھا۔ کیا مطلب رباب؟ نواب آلیان علی خان نے سنجیدہ چہرے لیے رباب کو دونوں ہاتھوں سے پکڑ کر اپنے قریب کیا تھا۔ آلیان، ماما کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، مجھے امریکہ جانا ہوگا۔ شی از مسنگ می اے لاٹ۔ بہت یاد کر رہی ہیں مجھے۔ اور زمان بھی بول رہا تھا کہ آپا جلدی آئیں۔ تو مجھے جانا ہی ہوگا آلیان۔ رباب نواب آلیان کے سرخ تپے ہوئے عارض پر ہاتھ رکھ کے بولی اور زیادہ نازک کی آلیان کے سینے سے مس کی تھی۔ سو واٹ اباؤٹ می رباب؟ میں کیسے رہوں گا تمہارے بنا؟ جانتی ہو نا، 8 سال کے طویل عرصے میں گنتی کے بس 4 سے 5 دفعہ بھی تمہیں امریکہ جانے دیا ہے۔ نہیں رہ سکتا میں تمہارے بنا۔ ایک کام کرتا ہوں، میں غزالہ خالہ کو زمان سے بول کر یہیں بلوا لیتا ہوں، ان کا ٹریٹمنٹ یہی ہو جائے گا۔ زمان رباب کا چھوٹا 28 سالہ بھائی ہے جو امریکہ میں بزنس مین ہے۔ ہے، لسن بیبی، I'm all yours and you have all the rights to take a decision۔ مجھے جانا چاہیے یا نہیں؟ لیکن آلیان، اس دفعہ تم روک نہیں سکتے۔ I really wanna go to نواب صاحب۔ یہ بولتے رباب نے آلیان کے عارض پر اپنے لب رکھے تھے اور ان کی قمیض کو آگے سے پکڑ کر اپنی طرف کھینچا تھا۔ کیا رباب؟ دونوں ایک دوسرے کی آنکھوں میں دیکھ رہے تھے۔ جہاں آلیان کی آنکھوں میں رباب کے لیے بے حد پیار تھا، وہیں رباب کی آنکھوں میں کچھ الگ تھا، جو 32 سالہ میچور نواب آلیان کو نظر تو آ رہا تھا کہ وہ کچھ چھپا رہی ہے یا جھوٹ بول رہی ہے، لیکن اپنی بیوی پر انہیں یقین بھی بہت تھا، لیکن شاید وہ سمجھنا نہیں چاہتے تھے۔ آلیان، میری رات کی فلائٹ ہے اور مجھے جانا ہے۔ 1 مہینے میں آ جاؤں گی ڈارلنگ، لیکن I need your time before I left پاکستان۔ یہ سنتے نواب آلیان نے رباب کو اپنے اندر بھیجا تھا۔ I can't let you go روبی، I can't۔ نواب آلیان کی آنکھیں نم ہوئی تھیں۔ 8 سال میں جس طرح انہوں نے رباب کو رکھا تھا، ملکہ کی طرح شاید ہی کوئی رکھ سکتا تھا۔ Hey آلیان، it's just a matter of 1 month۔ ہاں، 1 مہینہ۔ پر تم مجھ سے پوچھو کہ تم یہاں نہیں ہوگی، کیسے گزریں گے میرے یہ دن؟ جانتی ہو نا کہ کتنا ضروری ہو تم میرے لیے۔ اس بات پر رباب کا قہقہہ لگا تھا۔ Really? Am I that important to you؟ ہاں، ہو تم ضروری، تم میرے لیے بہت ضروری ہو، بیوی ہو میری۔ رباب آلیان علی خان، تم سے پیار کیا تب پتہ لگا کہ پیار ہوتا کیا ہے۔ یہ بولتے رباب کے عارض کو شدت سے چوم گئے تھے۔ رباب کا پھر سے قہقہہ گونجا تھا۔ آلیان خان اس کے قہقہے پر سنجیدہ ہوئے تھے۔ یہ کیا بار بار ہنس رہی ہو رباب؟ ارے آلیان، اگر میں جا رہی ہوں تو تمہاری چھوٹی بیوی تو ہوگی نا تمہارے پاس، تو اپنی ضروریات پوری کر لینا۔
اور 1 مہینے بعد تو میں آ ہی جاؤں گی۔ پھر ایسے تم سے اپنا حق مانگوں گی کہ نہ علیان تم کہو گے کہ پھر تم سے اپنا حق ایسے مانگوں گی نا علیان کہ تم کہو گے رباب مجھے آفس بھی جانا ہے، ڈیری بھی جانا ہے۔ یہ بولتے رباب علیان کے لب اپنی قید میں گر گئی تھی۔ ایک دم نواب علیان اور زیادہ شدت سے رباب کی پنکھڑیوں سے لپٹتے ان کی آنکھوں کے آگے رشال کا چہرہ آیا تھا۔ یہ وقت اس کا تھا تو وہ کیسے کہیں نہ کہیں احساس ہوا تھا رشال کے دل کی ٹھیس کا۔ آج ان کی محبت کے اقرار میں رباب کا مذاق اڑانا سمجھا گیا تھا کہ محبت کی بے قدری کرنا کتنا ناگوار گزرتا ہے۔ ایک دم رباب کو نرمی سے اپنے سے الگ کرتے رخ موڑ کر تیز تیز سانسیں لے لگے اور اپنے گیلے گھنے بالوں میں ہاتھ پھیرنے لگے۔ کیا ہوا علیان؟ رباب ایسے علیان کے چھوڑنے پر چیخی تھی۔ رباب کی آواز میں خفگی محسوس کرتے نواب علیان نے رباب کی طرف رخ کیا تھا۔ وہ رباب ایکچولی یہ چھوٹی بیگم کا وقت ہے تو میں نہ تمہارے ساتھ نہ ان کے ساتھ کوئی ناانصافی کرنا چاہتا ہوں، سمجھو۔ اتنا سا بولتے وہ چپ ہوئے تھے۔ جہاں رباب کو بہت غصہ آیا تھا وہ تپی تھی لیکن وقتی طور پر کنٹرول کر گئی۔ اب وہ چھوٹی بیگم کو اور زیادہ ان کی اوقات دکھا کر جانا چاہتی تھی۔ علیان، رباب مسکرا کر بولی، آنکھوں میں الگ سا تمسخراتی انداز تھا۔ بہت ہی الگ انداز میں اس نے قمیض کے اوپر سے ہی علیان کے سینے پر اپنی انگلیاں پھیری تھیں۔ بولو رباب۔ گہری نظریں نواب علیان کی رباب پر گڑی تھیں۔ جا تم میرے ساتھ ہی رہے ہو، آخری بار بول دوں تو تم مجھے کراچی ایئرپورٹ چھوڑو گے، کیوں نہیں رباب؟ بیوی ہو تم میری۔ تم نہ بھی کہتی تب بھی تمہارا علیان خود جاتا تمہیں چھوڑنے۔ اور سنو، میں آؤں گا خالہ کو دیکھنے، بس چھوٹی بیگم کی طبیعت تھوڑی ٹھیک ہو جائے۔ اچھا علیان، میں ذرا رشال سے مل کر آتی ہوں۔ یہ بولتی وہ کمرے سے باہر نکل گئی تھی۔ اف، کچھ سمجھ نہیں آ رہا ہے مجھے، کیسے دونوں میں انصاف کروں۔ ایک طرف چھوٹی بیگم اس حال میں ہے اور دوسری طرف رباب کو چھوڑنے بھی جانا ہے۔ یہ سوچتے اپنی گھنی بیئرڈ پر ہاتھ پھیرتے وہ فریش ہونے کے لیے چلے گئے۔